अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सबक नंबर 13 तशदीद का जो बाकी हिस्सा रह गया था वो इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल आज कंप्लीट करेंगे। तो सबक की तरफ आने से पहले सबक की दुआ से आगाज़ करते हैं टाइम वेस्ट किए बगैर। तो चलिए मिलकर दुआ पढ़ लेते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अल्लाहुम्मा अफ्तह अलैना हिकमतका वंशुर अलैना रहमतका या ज़ल जलाली वल इकराम। तर्जुमा, ए अल्लाह अज़्ज़ वजल हम पर इल्म और हिकमत के दरवाज़े खोल दे और हम पर अपनी रहमत नाज़िल फरमा, ए अज़मत और बुज़ुर्गी वाले रब। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ऐ मेरे रब मेरे इल्म में इज़ाफ़ा अता फरमा। आमीन सुमा आमीन। कल की वीडियो में हमने यहाँ तक पढ़ा था और आज हम इंशाल्लाह यहाँ तक अहब्बा तक पढ़ा था और आज हम वत्तीनी से पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर और अपने राय का इज़हार ज़रूर देना। वाउ त ज़बर वत त, या ज़ेर ती वत्ती, नून ज़ेर नी वत्तीनी। या मद्दा हो रहा है, इस वजह से हमने इसको एक अलिफ के बराबर लंबा किया है। वत्तीनी। बा ता ज़ेर बित ता, क़ाफ ज़बर तक बित तक, वाउ खड़ा ज़बर वा बित तक वा। ता दो दफ़ा पढ़ा जाएगा और तक काफ साकिन है, काफ का कलकला होगा और वो के ऊपर खड़ा मद्दा है, वो को लंबा करना है एक अलिफ के बराबर और काफ हरूफ मुस्तालिया इसको मोटा भी पढ़ना है। बित तक वा। हमज़ा सा ज़बर अस सा, अलिफ ज़बर सा अस्सा, काफ ज़ेर की अस्साक़ी, बा पेश बू अस्साक़िबु, सा जीम ज़बर सज, जीम अलिफ ज़बर जा सज्जा, जीम दो ज़बर जन सज्जाजन सज्जाजन। अलिफ मदा हो रहा है एक अलिफ के बराबर, इस वजह से यहाँ पर जा को खींचा है, सा को नमने से पढ़ना है। सज्जाजन। फा लाम ज़ेर फिल हा, जीम ज़बर हज फिल हज, जीम ज़ेर जी फिल हज्जी फिल हज्जी। शीन हा पेश शुह, हा ज़बर हा शुहा। मीम पेश मु, सीन खा ज़बर सख मुसख, खा ज़बर ख मुसख्खा, रा अलिफ ज़बर रा मुसख्खरात, दो ज़ेर तिन मुसख्खरातिन। रा को मोटा पढ़ना और एक अलिफ के बराबर इसको खींचना है क्योंकि यहाँ पर अलिफ मद्दा हो रहा है, अलिफ से पहले ज़बर आ रहा है। स्वाद दाल ज़बर सद, दाल ज़बर दा सद्दा, क़ाफ ज़बर क़ा सद्दक़ा। आपने पढ़ते हुए इसका ध्यान रखना है कि आपने हरूफ मद्दा को और खड़े मद को सिर्फ खींच कर पढ़ना है एक अलिफ के बराबर। इसके अलावा आपने बाकी ज़ेर ज़बर पेश वाले हरूफ को नहीं खींचना। अब इसके ऊपर हरूफ मदा भी नहीं है, खड़ा मद भी नहीं है, उल्टा पेश भी नहीं है, तो हमने इसको सिंपल सद्दक़ा। ता ज़बर ता, सौद दाल ज़बर सद तसद, दाल खड़ा ज़बर दा तसद्दा। अब इसके ऊपर खड़ा मद आ गया तो हमने इसको एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ा। तसद्दा। हमज़ा दाल ज़बर अद, दाल ज़बर दा अद्दा, रा ज़बर रा अद्दरा, जीम अलिफ ज़बर जा अद्दरजा, ता ज़ेर ती अद्दरजाती। जा को यहाँ पे आपने एक अलिफ के बराबर खींचना है। अद्दरजाती। मीम ज़ेर मी, नून दाल ज़बर नद मिनद, दाल मीम ज़बर दम मिनद दम, आइन ज़ेर ई
من الدمع واو ذال کھڑا واو ذال زبر وذ ذال کھڑا زبر ذا وذا کاف زیر کی وذا کی را یا زیر ری والذاکری نون زبر نا والذاکرین والذاکرین رینا یا مدہ ہو رہا ہے یہاں پہ یا ساکن سے پہلے زیر آ رہی ہے تو رینا دال کے اوپر کھڑا مدہ تو ایک الف کے برابر یہاں پر ہم نے اس کو لمبا کیا اور دال کو نرمی سے پڑھا اور اس والے کاف کو ہم نے پتلا پڑھا والذاکرین حمزہ را زبر ار را حا زبر رح الرح میم کھڑا زبر ما الرحما نون پیش نو الرحمن الرحمن ماں کو ہم نے صرف ایک الف کے برابر کھینچنا ہے نون زا پیش نز زا زیر زی نزی لام زبر لا نزیلا نزیلا زا دو دفعہ پڑھا جا رہا ہے اور زا کی سیٹی بھی نکالنی ہے زا نزیلا فا زبر فا سین زبر سا فاسا نون پیش نو فاسانو یا سین زبر یس فاسانو یس سین زیر سی فاسانو یس سی رو پیش رو فاسانو یس سی رو ہا الٹا پیش ہو فاسانو یس سی رو ہو واو شین زبر وش شین میم زبر شم وشم سین زیر سی وشمسی نون زبر نا قاف صاد پیش قس نقص صاد پیش سو نقصو نقصو واو صاد زبر وس صاد کھڑا زبر صا وصا لام زیر لی وصالی حا یا زیر حی وصالحی نون زبر نا والصالحین ہین ہی کو اس وجہ سے لمبا کیا یہاں پہ یا مدہ ہو رہا ہے اور صاد کے اوپر کھڑا مدہ ہے صاد کی سیٹی بھی نکالنی ہے اور اس کو موٹا بھی پڑھنا ہے اور ایک الف کے برابر اس کو کھینچ کر بھی پڑھنا ہے والصالحین فا دود زبر فد دود لام زبر دل فدل نون الف زبر نا فدلنا واو دود زبر ود دود پیش دو ودو حا کھڑا زبر حا ودو حا واو تو زبر وت تو واو پیش تو وتو رو زیر ری وتوری توری واو ساکن سے پہلے پیش آ رہی ہو تو ایک الف کے برابر کھینچا وتوری واو تو زبر وت تو یا زبر تی وتی رو زیر ری وتیری یہاں پہ یالین ہو رہا ہے یا ساکن سے پہلے زبر آ رہا ہے تو اس وجہ سے یہاں پر اس کو بغیر کھینچے پڑھنا ہے حمزہ صا زبر اتا زبر تا اتا لام الف زبر لا الطلاق قاف پیش قو الطلاق حروف مستعلیہ ہے موٹا پڑھنا ہے الطلاق واو ذا زبر وذ ذا الف زبر ذا وذا ہا زیر ہی وذاہی وذاہی را پیش رو وظاہرو وظاہرو ذا حروف مستعلیہ ہے الف مدہ ہو رہا ہے اس وجہ سے یہاں پر ذا کو ایک الف کے برابر کھینچا یہ اضافی الف تھا اس کو نہیں پڑھا اس کے اوپر زیر زبر پیش نہیں تھی تو واو کو ذا کے ساتھ ملا کر پڑھا وظاہرو لام ذا زیر لذ
ذا کھڑا زبر ذا لذا لام زیر لی لذالی میم یا زیر می لظالمی نون زبر نا لظالمین مین یا مدہ ہو رہا ہے، یا ساکن سے پہلے زیر آ رہی ہے، مین ذا کے اوپر کھڑا مد ہے تو ذا کو موٹا بھی پڑھنا ہے، حروف مستعلیہ میں سے ہے، اور کھڑے مد کو ایک الف کے برابر لمبا کرنا ہے۔ للظالمین سین عین پیش سع عین زیر عی سعی را تا زبر رت سعیرت سعیرت یا پیش یو واو فا زبر وف یوفا زبر فا یوفا یوفا ہا قاف پیش حق ہا قاف پیش حق قاف تا زبر قت حقت حقت قاف حروف مستعلیہ میں سے اس کو موٹا پڑھنا ہے، حقت ہا قاف زبر حق قاف دو پیش ان حق ان حق ان قاف مستعلیہ ہے، موٹا پڑھنا ہے، حق ان را کاف زبر رک کاف زبر کا رک کا با زبر با رک کا با کاف زبر کا رک کا با کا رک کا با کا رک کا با کا دونوں کاف کو آپ نے پتلا پڑھنا ہے۔ اس میں یہ جو دو نقطوں والا کاف ہوتا ہے اس کو موٹا پڑھا جاتا ہے، اور دوسرا جو کاف ہوتا ہے وہ پتلا پڑھا جاتا ہے۔ یہاں پر کاف دو دفعہ پڑھا جائے گا، رک کا با کا واو لام زبر ول لام زبر لا ولا ذال یا زیر ذی والذی نون زبر نا والذین والذین لام دو دفعہ پڑھا جا رہا ہے، اور یہاں پہ ذال نرمی سے اور یا مدا کرنا ہے، ذین میم میم زیر مم میم الف زبر ما مما مما ما کو ایک الف کے برابر آپ نے لمبا کرنا، اور میم میم زیر میم، کیونکہ میم ساکن جب بھی اس کی تشدید آ جاتی ہے تو اس کو اس کے اوپر غنہ کیا جاتا ہے، ناک میں آواز لے کے جاتے ہیں، مما حمزہ میم پیش میم زبر ما تا دو زیر تین امتن فا زبر فا حمزہ میم پیش فا میم پیش مو فا ہا الٹا پیش ہو فا میم پیش مو سین میم زبر سم مسم میم دو زبر من مسمن نیم کے اوپر گنہ کرنا ہے، نیم کو دو دفعہ پڑھنا ہے، مسمن یہاں پر جیم نون زبر جن نون کھڑا زبر نا جنہ تا دو زیر تین جناتن جناتن نون کو آپ نے ایک الف کے برابر کھینچنا ہے، جناتن واو نون زبر ون نون کھڑا زبر نا ون نا شین زیر شی ون نا شی تو کھڑا زبر تو ون نا شی تو تا زیر تی ون نا شی تو تی نون کے اوپر ہم نے غنہ کرنا ہے، ناک میں آواز لے کر جانی ہے، کیونکہ میم مشدد و نون مشدد پر ہر حالت پر غنہ کیا جاتا ہے۔ جب بھی نون کے اوپر یہ چھوٹی سی علامت تشدید ڈبلیو والی آ جائے تو اس پر آپ نے ناک میں آواز لے کر جانی ہے، اور اتنی دیر میں آواز کو چھپانا ہے جتنی دیر میں ایک الف کو ادا کرتے ہوئے لگتا ہے۔ وناشی توتی تو کے اوپر کھڑا مد ہے تو اس وجہ سے توتی ون نجمی
वन्नजमी, यहाँ भी नून के ऊपर तशदीद है तो नून के ऊपर हमने गुन्ना करना है। वन्नजमी कुव्वीरत, कुव्वीरत, वाव के ऊपर तशदीद है तो वाव को 2 दफ़ा पढ़ा जाएगा। कुव्वीरत। मुतहरतन, मुतह हा ज़बर तह, मुतह हा ज़बर हा, मुतहरतन, मुतहरतन। सुजीरत, सुजीरत, या तशदीद है, या 2 दफ़ा पढ़ जाएगा। सुजीरत। यज़क्करु, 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 ज़ाल नरमी से, काफ को पतला, यज़क्करु। काफ के ऊपर ज़बर है तो इसको खींचना नहीं है, तो बस काफ को आपने 2 दफ़ा पढ़ना है, ज़ाल को भी आपने 2 दफ़ा पढ़ना है। यज़क्करु। लियद्दब्बरू, लियद्दब्बरू, यद्दब्बरू, रू को हमने एक अलिफ के बराबर खींचना है क्योंकि यहाँ पर वाव मद्दा हो रहा है। ज़ुर्रियत, ज़ुर्रियतहू, ज़ुर्रियता, ज़ुर, ज़ा रा पे ज़ुर, रा या ज़े री, ज़ुर्रिया, ज़ुर्रियतहू, हू को हमने यहाँ पर एक अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ा है। ज़ुर्रियतहू। मुज़म्मिलु, मुज़म्मिलु, ज़ा की सीटी निकालनी है। मुज़म्मिलु, और यहाँ पर आपने गुन्ना भी करना है। मुज़म्मिलु, मुज़म्मिलु, मीम में शदद आ गया, इस वजह से यहाँ पर गुन्ना करके पढ़ना है। मीम दाल पेश मुद, दाल सा ज़बर दस, मुदस्सा ज़ेर सी, मुदस्सी रू, रो पेश रू, मुदस्सिरु, मुदस्सिरु, सा को नरमी से पढ़ना है। मुदस्सिरु। आइन ज़बर आ, लाम नून ज़बर लन, अलन नब्बिशी, अलन नब्बिशी, नब्बी ये को हमने लंबा नहीं करना। अलन नब्बिही, यहाँ पर नून साकिन है, नून के ऊपर आपने गुन्ना करना है। आगे इसी तरह या सीन ज़बर यस, सीन मीम ज़बर सम, यस्सम्मा, यस्सम्मा, मीम के ऊपर गुन्ना करना है। यस्सम्मा ऊना, ऊना, आइन वाव पेश ऊ, वाव साकिन है, वाव से पहले पेश आ रही है तो ऊना, यस्सम्मा ऊना। इसी तरह आगे इल्लियूना, इल्लियूना, वाव साकिन से पहले पेश आ रही है तो यूना। यज़क्का, यज़क्का, ज़ा की सीटी निकाली है और का को एक अलिफ के बराबर लंबा किया है क्योंकि इसके ऊपर खड़ा मद्दा है। यज़क्का। मिनत तय्यिबाती, मिनत तय्यिबाती, सिर्फ बा को हमने लंबा करना है। मिनत तय्यिबाती। इन्नज़न्ना, इन्नज़न्ना, नून तशदीद है, नून पे गुन्ना होगा। इन्नज़न्ना, ज़न्ना। मीम दाल ज़बर मद, दाल ज़ो ज़बर दज़, मद्दज़ी ज़िल, ज़ो लाम ज़े ज़िल, मद्दज़िलु, मद्दज़िलु, ज़ो को नरमी से पढ़ना है। ज़िल्लु, ये तीनों लफ्ज़ दाल भी ज़ो भी लाम भी 2 दफ़ा पढ़े जाएंगे। मद्दज़िलु। शर्रिन नफ़्फ़ासाती, शर्रिन, रिन के ऊपर हमने गुन्ना किया। शर्रिन नफ़्फ़ा, फा को 2 दफ़ा पढ़ा और खड़ा मादा एक अलिफ के बराबर खींचना है। शर्रिन नफ़्फ़ासाती, सा के ऊपर भी खड़ा मादा, दोनों को सेम एक एक अलिफ के बराबर खींचा, सा को नरमी से पढ़ा और आगे ती सिंपल ती। शर्रिन नफ़्फ़ासाती। युहिब्बुत्तव्वाबीना, युहिब्बुत्तव्वाबीना, युहिब्बुत्तव्वा, तव्वा वाव को लंबा किया। तव्वाबी, या मदा हो रहा है, यहाँ पर अलिफ मदा हो रहा है और आगे बीना।
الف سے پہلے زبر آ رہا ہے اور یا ساکن سے پہلے زیر. تو توابین. رب السماواتی. رب السماواتی. ما وا کو ایک ایک الف کے برابر کھینچنا ہے. احتو. اب اس کی ہجے کیسے کرنے ہیں؟ حمزہ زبر آ، ہا تو تا زبر حت. احت. ہجے کرتے ہوئے تو کو پڑھنا ہے، لیکن جب رواں پڑھیں گے تو یہ والا تا نہیں پڑھا جائے گا، آگے تا پڑھا جائے گا. احتو. بستو. اسی طرح یہ بھی تو جب ہجے کریں گے تو نام لیں گے. با زبر با، سین تو تا زبر ست. بست تا زبر تا. بستا. یہ والا تو بیچ میں سے ساکن ہو جائے گا، یہ نہیں پڑھا جائے گا. اسی طرح آگے لکھا گیا ہے نخلق. نون خو زبر نخ، لام قاف پیش لک. اب یہاں پر تو اگر ایسے پڑھیں تو کاف پڑھا جائے گا، لیکن جب ہم دروان کے ساتھ پڑھیں گے تو یہ والا کاف نہیں پڑھا جائے گا. نخلق. لام قاف کاف پیش لک. نخلق کاف میم پیش کم. نخلقکم. نخلقکم. قاف دال تا زبر قط. تا زبر تا. قطع. با یا زبر بی. قطبی. یا زبر یا. قطبیہ. نون زبر نا. قطبینا. قطبینا. عبدتم. عبدتم. اس میں یہ والا دال نہیں پڑھا جائے گا. عبدتم. اذ ظلموا. اذ ظلموا. منہ کو ہم نے ایک الف کے برابر کھینچا، وہ ساکن سے پہلے پیش آ رہا تھا، اس وجہ سے دال کو نرمی سے پڑھا. جب ہجے کریں گے تو دال کو نرمی سے پڑھیں گے، لیکن رواں میں دال نہیں پڑھا جائے گا، اور صا حروف مستعلیہ ہے، موٹا پڑھا جائے گا اور 2 دفعہ پڑھا جائے گا. اذ ظلموا. قاف دال دال زبر قد. دال زبر دا. قد خا خا زبر خا. قد دخلوا. لام واو پیش لو. قد دخلوا. قد دخلوا. ہم نے یہاں پر لو کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھا ہے، وہ مدہ ہو رہا ہے. اذ ذہب. اذ ذہب. یہاں پر کوئی لفظ لمبا نہیں ہو رہا. حمزہ ذال ذال زیر اذ. ذال زبر ذا. اذ ذہب. ہا زبر ہا با زبر با. اذ ذہب. ماشاءاللہ سے ہمارا یہ والا لیسن بھی کمپلیٹ ہو گیا. انشاءاللہ عز و جل کل ہم اللہ تعالیٰ کے حکم سے سبق نمبر 14 نون ساکن اور تنوین پڑھیں گے. ہم نے نون ساکن کے 2 قاعدے پہلے پڑھ لیے تھے، اور انشاءاللہ جو ادغام اور اقلاب کا قاعدہ ہے وہ ہم کل کے سبق میں پڑھیں گے. امید ہے آج کا لیسن آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا. اگر اس میں کوئی کمی پیشی رہ گئی ہو، کوئی چیز سمجھ نہ آئی ہو، تو آپ میرے سے پوچھ سکتے ہیں. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں، اور چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں تاکہ مزید اچھی ویڈیو میں آپ کے سامنے لا سکوں. تو انشاءاللہ عز و جل ملیں گے نئے سبق کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا، دعاؤں میں یاد رکھنا. تو سبق ختم کرنے سے پہلے اختتام کی دعا پڑھ لیتے ہیں. انجانے نہ جانے میں اگر ہم سے کوئی غلطی ہوگی ہو پڑھائی کے دوران تو اللہ عز و جل ہمیں معافی عطا فرمائے. تو چلیں دعا سے ختم کرتے ہیں. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. الصلاۃ والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلی آلک وصحابک یا نور اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.